बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आप लोगों के लिए लाई हूँ। डेंगू फीवर के हवाले से ना सिर्फ इंटरेस्टिंग होगा बल्कि आपके लिए बहुत ही हेल्पिंग होगा। हम में से बहुत लोग जानते हैं कि डेंगू फीवर का कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है, इसका सिर्फ सपोर्टिव ट्रीटमेंट है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो में मैं आपको सपोर्टिव ट्रीटमेंट के बारे में बताऊं, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली बहुत कम लोग उसके बारे में जानते हैं और जो जानते हैं वो प्रैक्टिकली ठीक से अप्लाई नहीं करते। इस वजह से डेंगू फीवर के वजह से उनको बहुत से आफ्टर इफ़ेक्ट्स भी होते हैं और बहुत लोगों की जानें भी चली जाती हैं। अब मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कौन से स्पेसिफिक सिम्टम्स होते हैं, कौन से साइंस होते हैं कि जब हम डेंगू फीवर को डेंगू हेमोरेजिक फीवर में कन्वर्ट हुआ कहते हैं, और कौन से ऐसे रीज़न होता है जिसकी वजह से अगर मरीज़ एहतियात ना करें तो डेंगू हेमोरेजिक फीवर जो है वो डेंगू शॉक सिंड्रोम में कन्वर्ट हो जाता है। चलिए चलते हैं वीडियो की जानिब। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि डेंगू जो है वो 4 तरह का है, डिफरेंट तरह के इसके सीरोटाइप्स हैं। आम लोगों के जहन में ये बात होती है कि अगर एक तरह के सीरोटाइप से उनको डेंगू हो गया तो उनको दोबारा से कभी डेंगू नहीं होगा। कुछ हद तक तो ये बात सही है, क्योंकि उनको दोबारा उस सीरोटाइप से डेंगू नहीं होगा, लेकिन अगर कोई और हो डेंगू, दूसरा सीरोटाइप हो, तो उससे उनको डेंगू हो सकता है। एक मर्तबा जिसको एक सीरोटाइप की से डेंगू होता है उसकी टिल लाइफ इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है और वो डेंगू उसको दोबारा नहीं होता। लेकिन चांसेस होते हैं कि बाकी 3 तरह के सीरोटाइप अगर कोई डेंगू उनको काटे तो उससे हो सकता है। इसलिए एक मर्तबा अगर किसी को डेंगू हो तो उससे बचना भी बहुत ज़रूरी है। उसकी रीज़न क्या है? क्योंकि अक्सर लोगों का ये भी क्वेश्चनिंग होती है कि भैया एक दफ़ा हो गया सीरोटाइप तो एंटीबॉडीज़ इम्यूनिटी डेवलप हो गई, तो दूसरी दफ़ा फिर सीवियर क्यों होता है? वो इसकी रीज़न होती है कि जो ऑलरेडी एंटीबॉडीज़ बनी हुई होती हैं उसकी वजह से वो कुछ ऐसी इंट्रैक्शंस होती हैं, ऐसे केमिकल रिएक्शंस होते हैं कि सेकंड टाइम अगर किसी को दूसरी तरह का डेंगू हो तो वो बहुत सीवियर होता है। इसके अलावा लोगों के ये भी ज़हन में आता है भाई इतनी डेवलपमेंट हो गई है, इतनी दुनिया एडवांस हो गई है, तो अभी तक इसकी कोई वैक्सीन ही नहीं आई। तो अनफॉर्चुनेटली इसकी कोई वैक्सीन नहीं आई। एक जो वैक्सीन आई है उसका साइड इफ़ेक्ट ये है कि अगर किसी भी मरीज़ को जिसको पहले डेंगू ना हुआ हो और उसको वो वैक्सीन लगा दी जाए तो इस सूरत में अगर उसको डेंगू काटेगा, उसको डेंगू होगा तो वो बहुत ही सीवियर होता है। इसलिए यही कहा जाता है कि जिन लोगों को एक मर्तबा डेंगू अभी तक नहीं हुआ वो इस वैक्सीन को ना लगवाएं, और जिन लोगों को एक मर्तबा डेंगू हो गया है वो लगवा सकते हैं। ये बहुत सी छोटी छोटी ऐसी चीज़ें होती हैं और कोशिश तो यही है, इंटरनेशनली भी लोगों का यही है, हेल्थ केयर प्रोफेशनल इस बात के अंदर लगे हुए हैं, कॉन्टीन्यूसली रिसर्चेस हो रही हैं कि कोई ना कोई इसका हल मिल जाए। क्योंकि तकरीबन 200 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है कि पूरी दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में एपिडेमिक की तरह ये एक वबा की तरह फैलती है। कुछ अरसे रहती है फिर सेटल हो जाती है और अगले साल फिर कुछ अरसे होती है, लोगों को लुक़मा अजल में ले जाती है और उसके बाद फिर सेटल हो जाती है। और अब पिछले कुछ सालों से हमारे इस ख़ित्ते के अंदर, जिसके अंदर इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश आते हैं, ये वबा देखी जा रही है। डेंगू फीवर बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है, तो इससे बचने की बहुत ज़रूरी है। अब लोगों के ज़हन में ये आता है कि एक इंसान से दूसरे इंसान को होता है। अगर मैं कहूँ कुछ हद तक सही है और कुछ हद तक गलत है। एक इंसान से डायरेक्ट कांटेक्ट के थ्रू तो नहीं होता, लेकिन अगर एक इंसान को जिसको ऑलरेडी डेंगू हुआ है उसको मच्छर काटे और मच्छर में इन्फेक्शन चला जाए तो वो मच्छर अगर किसी और इंसान को काटे तो उस तरीके से इनडायरेक्टली ये ट्रांसमिशन हो सकती है। सो इससे बचने बहुत ज़रूरी होता है। अब देखा जाए तो इसके कौन कौन सी अलामात होती हैं जो मरीज़ के अंदर ज़ाहिर होती हैं। मरीज़ को जिस्म में दर्दें शुरू हो जाती हैं, जॉइंट पेन, आर्थराल्जिया शुरू हो जाता है, मायल्जिया शुरू हो जाता है, उसको मतली कै की शिकायत होती है, वॉमिटिंग, एनोरेक्सिया, नौज़िया, यानी कि उसको हर तरीके की वीकनेस होती है।
اس کو ملیز ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس سے اٹھنا بیٹھنا دو بھر ہو جاتا ہے اور بہت ہائی گریڈ فیور ہوتا ہے 104 105 تک. یہ آتے ہیں سمپل اگر ڈینگی فیور ہو. لیکن اگر ڈینگی فیور پرولونگ ہوتا جائے، یعنی کہ وہ 1 ہفتے تک یہی سمٹم رہیں اور اس کے بعد اس کو یہ بھی محسوس ہو کہ اس کے جسم کے اوپر نیل پڑ رہے ہیں، پٹیکیل ہیمریجز ہو رہے ہیں، ریشز ہو رہے ہیں، اگر وہ برش کرتا ہے دانتوں کے اوپر تو اس کو گم میں سے مسوڑوں میں سے خون آنا شروع ہو گیا ہے، ہلکا سا کہیں پہ ان کو ٹھوکر لگتی ہے تو وہاں پہ بہت بڑا گومر سا نیل پڑ جاتا ہے، تو ایسی صورت میں چانسز ہوتے ہیں کہ اس کو ڈینگی ہیموریجک فیور نہ ہو گیا ہو. ایسی صورت میں اس کے لیبارٹری ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں، اس کے تھرمبوسائٹوپینیا دیکھا جاتا ہے، یعنی کہ تھرمبوسائٹس کے کاؤنٹ دیکھے جاتے ہیں، پلیٹلیٹ کاؤنٹ دیکھے جاتے ہیں، WBC کاؤنٹ دیکھے جاتے ہیں، اور اگر 1 lakh پر ملی میٹر کیوب سے نیچے ہوں، کم ہوں، تو تب کہا جاتا ہے کہ اس کو ڈینگی ہیموریجک فیور ہے. یہ کرائٹیریا WHO نے ڈسکرائب کیا ہے، لیکن ان کرائٹیریے کی مسنگ ہونے کی وجہ سے، یعنی کہ کچھ لوگوں میں دیکھا گیا کہ یہ کرائٹیریا نہیں تھا، لیکن پھر بھی ان لوگوں کو ڈینگی ہیموریجک فیور تھا، یعنی کہ ان کو بلیڈنگ کے سمٹمز بھی تھے، جس کے اندر ان کے پخانے کے ساتھ خون آنا، ویجائنا کے ساتھ خون آنا، اس کے علاوہ پیٹ کے اندر بلیڈنگ ہو جانا، برین کے اندر بلیڈنگ ہو جانا، انٹرا سیریبرل ہیمریجز، یہ تمام شکایتیں ان میں دیکھی گئیں. اب WHO نے کہا ہے کہ ہم اس کو ریوائز کر رہے ہیں، نیا اس کا کرائٹیریا ہم دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کون سا بیسٹ کرائٹیریا ہے. اب نیکسٹ بات آتی ہے کہ اس کو ہم کس طریقے سے ڈائگنوز کریں. اب لیبارٹری ٹیسٹ کروائے، تھرمبوسائٹوپینیا آ گیا، WBC کاؤنٹ کم آ گئے، ہیموگلوبن کم آ گئی. اب یہ تمام چیزیں تو ہم نے دیکھی، لیکن اصل بات آتی ہے مریض کی، کہ مریض اس وقت تکلیف میں ہے اور مریض کو ہم نے کون سی ہدایات دینی ہوتی ہیں جس کے اوپر وہ عمل کرے اور اس کے یہ تمام سمٹمز وغیرہ جو ہیں یہ بہت ہی سکون کے ساتھ ایزیلی اس کے سیٹل ہو جائیں. اس کے لیے ہم نے کچھ باتیں ہوتی ہیں جو خیال کرنا ہوتا ہے. پہلے تو ہوتا ہے اینٹی پائریٹک میڈیکیشنز دینی ہوتی ہیں، یعنی کہ اس کا جو زیادہ فیور ہوا ہے اس کو کم کرنا ہوتا ہے. اس کے لیے ہم یوزلی پیراسیٹامول دیتے ہیں. ایک اور ہدایت ہوتی ہے جو ہم نے مریض کو کرنی ہوتی ہے کہ اگر تو وہ ایسپرین لے رہا ہے، ڈسپرین لے رہا ہے، بروفن لے رہا ہے، یا کوئی اور نان اسٹیرائڈل اینٹی انفلیمیٹری میڈیکیشنز لے رہا ہے تو وہ امیجیٹلی ان کو سٹاپ کر دے. اگر تو کوئی ہارٹ پیشنٹ ہے تو وہ امیجیٹلی اپنے کنسلٹنٹ کے مشورے کے ساتھ جو بھی وہ اس کو ہدایت کرے اس کے مطابق وہ اپنی ڈوز کو چینج کر دے، کیونکہ ایسپرین کی موجودگی کی وجہ سے بلیڈنگ ٹینڈنسی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. یہ تمام چیزیں بہت ذہن میں رکھنی ہوتی ہیں. ایسے مریض کے اندر ڈی ہائیڈریشن بھی ہو جاتی ہے، اس لیے اس مریض کو واٹر انٹیک کا کہا جاتا ہے. اگر تو وہ فلوئڈس کو ٹالریٹ کر رہا ہے تو اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ دن کے 1 سے 2 لیٹر اس نے ریگولرلی پانی پینا ہے، اس سے کم نہیں پینا. لیکن اگر تو وہ ٹالریٹ نہیں کر رہا، اس کو پرسسٹنٹ یا کنٹینیوسلی اس کو وامٹنگ ہی لگی آ رہی ہیں، وامٹنگز اس کی سیٹل نہیں ہو رہی، تو ایسی صورت کے اندر اس کو IV فلوئڈس دیے جاتے ہیں. اور بہت سی احتیاطیں ہوتی ہیں. ماسکیٹو ریپیلنٹس یوز کیے جاتے ہیں، ماسکیٹو نیٹس آپ یوز کر سکتے ہیں. آپ نے ٹائمنگز دیکھنی ہے کہ کس ٹائم پہ آپ باہر نکلیں اور کس ٹائم پہ آپ باہر نہ نکلیں. اس کے علاوہ آپ نے کوشش کرنی ہوتی ہے کہ بچوں کو آپ نے باہر نہیں نکلنے دینا. بچوں کے اندر ایک عجیب سا ایک سسٹم دیکھا گیا کہ ان بچوں کو جب ڈینگی فیور ہوتا ہے، اول تو ان کو پتہ ہی نہیں چلتا. اگر تو گھر کے اور افراد کو ڈینگی فیور ہوا ہے اور ان کے ساتھ ان کی بھی بلڈ رپورٹ کرا لی تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ ان کے بھی پلیٹلیٹس کاؤنٹ کم ہے، یعنی کہ ان کو بھی ڈینگی فیور ہے، یا پھر ان کو سیزرز دیکھے جاتے ہیں. اس کے علاوہ کئی مرتبہ تو ایسا ہوتا ہے کہ ان کا پتہ ہی نہیں چلتا. بہت ہی مائلڈ سے سمٹمز ہوتے ہیں جو بچے کھیل کود کے ساتھ وہ اس کو کور کر جاتے ہیں، ان کا آئیڈیا ہی نہیں ہوتا کہ ان کو ڈینگی ہے. کوشش یہ آپ نے کرنی ہوتی ہے کہ بچوں کو باہر نہ نکلنے دیں، اور بچے ہوں یا بڑے وہ پورے بازو والے پورے کورڈ کپڑے پہنیں تاکہ چانسز ہی نہ ہوں کہ ڈینگی ان کو کاٹ سکے. یہ چھوٹی موٹی احتیاطیں ہوتی ہیں جو اگر آپ کر لیں
تو بہتر ہوتا ہے کہ آپ پہلے سے ہی بچ سکیں، کیونکہ ایک مرتبہ اگر ڈینگی ہو جائے تو اس کے بعد شدید قسم کی کمر درد ہوتی ہے، جوڑوں کے اندر درد، جسم کے اندر درد اور فرنٹل ہیڈ ایک یعنی کہ سامنے سر کے درد ہوتا ہے، آنکھوں کے پیچھے درد ہوتا ہے۔ سو یہ سارے سمٹمز ہوتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو کے ذریعے میں نے کوشش کیا ہے کہ آپ کو ان چند ہدایتوں کے بارے میں بتا سکوں جو اگر آپ عمل کر لیں تو ایز اے سپورٹیو ٹریٹمنٹ کے طور پر ڈینگی سے آپ کی بہت جلدی جان چھٹ جاتی ہے۔ سب سے بہتر تو یہی ہے کہ خدا کسی کو بھی ڈینگی یا کوئی بھی بیماری نہ کرے اور سب کو اپنی شفا میں رکھے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔